نبی کہاں جائے صحابہ رسول اللہ پیچھے سے بھی آوازیں محبت کو جائے تیری رحمت رحمت جائے صحابہ رسول اللہ تیری رحمت رحمت جائے صحابہ انتخاب مجھے کرنا تھا لیکن میں اسے دل سے پڑھتا ہوں آپ بولے نہ بولے مدینے والے سرکار سن رہے ہیں ملاحظہ کر نہیں ہے کوئی دنیا میں ہمارا آپ بھی بول دیں نا یا رسول اللہ کہ نہیں ہے کوئی دنیا میں ہمارا یا رسول اللہ سہارا سالت کتنا اچھا شعر پڑھا ہے ساغر زیائی صاحب نے محسوس کریں میں پھر سے آپ کے پڑھنے کی گزارش کروں نوازش کرم کہ سہارا دا سہارا دا میں چاہ رہا ہوں اس میں سے بار تمامی حضرات پڑھ لیں تمامی حضرات پڑھ لیں تاکہ زندگی میں جو ہمارے پریشانیاں ہیں وہ اس مصرے کے ذریعے سے پریشانیاں دور ہو جائیں سارے لوگ پڑھ لیں کہ سہارا دا آواز گونج آپ کی سہارا دا ابھی بھی مکمل طور پر سارے لوگ نہیں پڑھ رہے میں چاہ رہا ہوں کہ ایک ایک فرد پڑھے ایک ایک فرد پڑھے آپ کی آواز مدینہ شریف سے ہو جائے مدینہ شریف سے ہو جائے سارے لوگ پڑھے کہ سہارا دا ادھر والے حضرات آپ بھی تو شریک کے ذکر ہو جائے اپنی موجودگی کا احساس دلائیں گے محبت سے پڑھے سہارا دا سہارا دا سہارا یا رسول اللہ سہارا دا
Yes, sir.
کچھ اور ذہن تھا لیکن نقیب اعظم ہندوستان مصنف منظوم سوانح اعلی حضرت حضرت اللہ